بسم الله الرحمن الرحيم إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم درود بھیجیے محمد و آل محمد پر اعزان محترم مسجد امام بارگاہ خدام ارم میں خمسہ مجلس عزا کی پہلی مجلس آپ سماعت فرما رہے ہیں اور اس میں ہمارا عنوان سورہ رعد کی 11ویں آیت کے ذیل میں وظائف منتظرین امام زمانہ علیہ الصلوۃ والسلام ہے کہ بحیثیت امام زمانہ کے سپاہی ہونے منتظر اور امتی ہونے کے ہماری کیا ذمہ داریاں ہیں اور یہ ایک ایسا موضوع ہے کہ جو گزشتہ کافی عرصے سے ہماری نوجوان نسل ہماری خواتین اور ہمارے بزرگ افراد کے ذہن میں موجود ہے اور خصوصاً کہ جب سے پوری دنیا میں اسلامی انقلاب کا شور برپا ہوا اسلام کی سوچ ڈیولپ ہوئی لوگ اسلام اور تشیع کی جانب گامزن اور مائل ہوئے اور پھر آہستہ آہستہ بڑی بڑی بادشاہتیں بڑے بڑے انقلابات بڑے بڑے حادثات اس دنیا میں رونما ہوئے اور پھر مختلف بادشاہوں کا مرنا ان کا صفحہ ہستی سے مٹنا بڑے بڑے ڈکٹیٹروں کا نابود ہو جانا یہ اس بات کا سبب بنا کہ لوگ متوجہ ہوں امام زمانہ کے انقلاب کی جانب کے کیا یہ وہ زمانہ ہے کہ جس میں علامات ظہور بہت تیزی سے پوری ہو رہی ہیں یا نہیں. لیکن ظاہر سی بات ہے کہ روایات میں علامات ظہور یا علائم ظہور کو مختلف انداز سے بیان کیا گیا ہے اور کوئی بھی شخص یہ نہیں کہہ سکتا کہ تخمینے کی حد تک تبصرے کی حد تک اینالائز کی حد تک کہا جا سکتا ہے کسی واقعے کو, لیکن اس کو حتمی شکل اور حتمی صورت اور رائے کی منزل تک نہیں پہنچایا جا سکتا. ایسا نہیں ہو سکتا ہم کہیں جب فلاں بادشاہ مر گیا تو یہ وہی ہے کہ جس کا روایات میں تذکرہ ہے, یہ اس قسم کے بہت سارے واقعات. تو گزشتہ 30-35 سال سے امام زمانہ علیہ الصلوۃ والسلام کے موضوع پر بہت کام ہوا ہے. خود اسلامی انقلاب کے بعد وہاں پہ شعبے بنے ہیں امام زمانہ سے متعلق کہ جو ریسرچ کر رہے ہیں مسلسل, اور ان کی ریسرچ اور ان کی تحقیق اور ان کے پیش کردہ علوم وہ سامنے آ رہے ہیں. اور پھر یہی بات اس بات کا سبب بنی کہ پاکستان میں بھی اور دنیا بھر میں بھی جہاں جہاں تشیع پھیلی اور اسلام کا حقیقی چہرہ لوگوں نے جب دیکھا تو پھر لوگ متوجہ ہوئے, صرف اپنے ہی نہیں بلکہ بیگانے بھی متوجہ ہوئے. یہاں تک کہ وینزویلا کا صدر جو ہے وہ امام زمانہ سے متعلق گفتگو کر رہا ہے کہ ایک ایسی ہستی آنے والی ہے جو مظلوموں کا ساتھ دے گی, ظالموں کے خلاف ہوگی. اور پھر شمالی امریکہ میں جس طریقے سے اس ریاست متحدہ امریکہ نے ظلم و ستم برپا کیا, ریڈ انڈینز یا جو سرخ پوست کہلاتے تھے ان کے خلاف کس طریقے سے انہوں نے طبقاتی نظام قائم رکھا کالوں کے خلاف, ان سرخ پوستوں کے خلاف, پھر وہاں سے لوگوں نے اٹھنا شروع ہوئے اور قیام کرنا شروع کیا, اور پھر آہستہ آہستہ جب اسلامی انقلاب کا پیغام وہاں تک پہنچا تو لوگ متوجہ ہوئے. یہاں تک کہ وینزویلا کے صدر کا ایک کلپ میں دیکھ رہا تھا کہ جس میں وہ خود کہہ رہا ہے کہ جناب امام مہدی آنے والے ہیں جو آگے عدل و انصاف سے بھریں گے. یعنی گویا وہ امام مہدی کو اپنی آواز, اپنی قوم اور اپنے مکتب کی آواز کہہ رہا ہے کہ جو آگے عدل و انصاف ہمیں دلائے گا. تو یہ وہ موضوع ہے کہ جس کی جانب دنیا متوجہ ہو رہی ہے, دنیا آگاہ ہو رہی ہے کہ ایک منجی ہے, ایک نجات دہندہ ہے جس کی جانب ہمیں توجہ کرنی چاہیے. اور پھر ظاہر سی بات ہے کہ جب ہم امام کے سپاہی ہونے کا, امتی ہونے کا, پیروکار ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں تو ہمارا بھی فرض بنتا ہے کہ ہم ان چیزوں کا علم حاصل کریں کہ جو امام کے انقلاب کو نزدیک کریں, علائم ظہور یا علامت ظہور کا مطالعہ ہم سے تقاضا کر رہا ہے کہ ہم اس بارے میں علم حاصل کریں. لیکن یہ بات یاد رکھیے کہ بہت ساری نشانیاں ایسی ہیں کہ جن کو وجود میں لانا یا پائے تکمیل تک پہنچانا ہمارے فی الحال ہمارے دائرے اختیار سے باہر ہے فی الحال. لیکن آگاہ ببصیرت اور اپ ٹو ڈیٹ ہونا چاہیے انسان کو کہ امام کی نشانیاں کون کون سی پوری ہو گئیں اور کون کون سی باقی ہیں. انشاءاللہ اگر موقع ملا تو
جستہ و گریختہ جو ہے وہ آپ کی خدمت میں عرض کریں گے. درود بھیجی محمد و آل محمد پر. اور یہی موضوع اس بات کا سبب بنا کہ ہم اپنے وظائف کی طرف متوجہ ہوں. وظائف منتظرین امام زمانہ ہمارا موضوع ہے انشاءاللہ. ان پانچ مجالس میں ہم اس پر روشنی ڈالیں گے کہ وظیفہ ایک منتظر کا کیا ہے. اب یہاں سے جب بات شروع ہوتی ہے تو اب یہاں سے آج ہم ابتدائی چونکہ گفتگو ہے بہت زیادہ تفصیل میں نہیں جائیں گے, اپنے موضوع اور اس کی افادیت سے متعلق گفتگو کریں گے. سورہ رعد میں اللہ تعالیٰ ایک ایسے قانون کی جانب ہماری توجہ کو مبذول کرا رہا ہے کہ جو تمام امتوں میں جاری و ساری رہا ہے, اور اس کا تعلق مسلمانوں سے نہیں ہے گو کہ مسلمانوں کی کتاب میں اس قانون خدا کو بیان کیا گیا ہے. اور وہ قوانین جو تاریخ میں جس نے تمام بشریت کا, اقوام کا, اقوام عالم کا, ہر دور ہر زمانے کے انسان کا امتحان لیا, اس کو قرآن نے سنت الہی کہا ہے. یعنی اٹل قوانین ہر دور ہر زمانے کے انسان کے لیے, ہر قوم کے امتحان کے لیے یہ قوانین موجود ہیں. اور یہ قانون تمام انسانوں کے لیے ہے. یعنی در حقیقت خداوند تعالیٰ ایک ایسے قانون کی طرف متوجہ کر رہا ہے کہ عام انسان بھی اپنی نجی اور انفرادی زندگی میں اس قانون پر عمل پیرا ہے. ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسہم. اللہ تعالیٰ اس قوم کی حالت اس وقت تک نہیں بدلتا کہ جب تک وہ اپنی حالت کو اندر سے تبدیل کرنے کا عزم نہ کریں. ان اللہ لا یغیر, تبدیل نہیں کرتا اللہ, کبھی تبدیل نہیں کرے گا جب تک کہ وہ خود قوم اپنے اندر سے تحریک کا آغاز نہ کرے. یعنی کوئی بھی تبدیلی ہو, خواہ وہ انفرادی نوعیت کی ہو یا اجتماعی یا معاشرتی نوعیت کی, کسی بھی سطح کی ہو, آپ کی نیشنل سطح پر ہو, انٹرنیشنل لیول پر جا کر ہو, کسی بھی لیول پر, کسی بھی درجے کی ہو, اگر اندر سے, اگر باطن سے وہ تحریک شروع نہ ہو تو پھر اس کا کوئی فائدہ نہیں. اور یہی وجہ شہید مطاری فرماتے ہیں کہ رسول اللہ نے اندرونی انقلاب, فکروں کا انقلاب, باطن کا انقلاب, روحوں کا انقلاب برپا کیا ہے. لوگوں کو بت پرستی سے نجات دلانے کے لیے وعظ و نصیحت بھی دی, عقل مندی کی باتیں بھی کی, لیکن اندر سے ایک انقلاب برپا کیا. اور یہ اندرونی انقلاب, یہ فکر, یہ سوچنا, یہ سمجھنا, یہ غور و خوض کرنا اس بات کا سبب بنا کہ آہستہ آہستہ لوگ اپنے آپ کو چینج کرتے چلے گئے اور پھر وہ ایک نبوی معاشرہ وجود میں آیا. تو خدا ہر قوم کو اس کے حال پہ چھوڑ دیتا ہے. یعنی کوئی بھی قوم اگر ترقی کرے گی, علم کی سہارے سے آگے بڑھے گی, خدا اس کی مدد کرے گا. یہ خدا کا قانون ہے. یعنی اگر کوئی انسان ڈوب رہا ہے تو خدا کے لیے فرق نہیں کرتا, یہ فرق نہیں ہوتا کہ یہ ڈوبنے والا مسلمان ہے یا غیر مسلمان, کافر ہے یا مومن. اگر اسے تیرنا آتا ہے اور وہ کوشش کرے اپنے آپ کو بچانے کی تو بچ سکتا ہے, لیکن اگر وہ کوشش نہ کرے, اگر جدوجہد نہ کرے, وہ ڈوب جائے گا. خدا کو اس سے غرض نہیں کہ تم مومن ہو یا مثال کے طور پر کافر ہو یا کسی مکتب قوم سے تعلق رکھتے ہو, نہیں. اگر تم کو یہ کام آتا ہے تم دنیا میں کامیاب ہو جاؤ گے, سمندر میں غرق ہونے سے بچ جاؤ گے. علمی لحاظ سے بھی, اجتماعی و معاشرتی لحاظ سے بھی ہمیں آگے بڑھنا ہے. ہم نے بعض اوقات اپنے آپ کو محدود کر لیا, کمیونٹیز میں بانٹ لیا, گروہوں میں تقسیم کر لیا, اصناف میں منقسم ہوتے چلے گئے. قبائلی نظام, جدید قبائلی نظام ہمارے اندر آتا چلا گیا, راسخ و پختہ ہوتا چلا گیا. یہ کہہ رہا ہوں جدید قبائلی نظام کہ مثلا آپ کو مختلف خاندان مل جائیں گے جو مختلف علاقوں سے تعلق رکھتے ہیں انڈیا کے, وہ یہاں آنے کے بعد بھی اپنی افراد, اپنے قبیلے, اپنے نظام کے جس علاقے سے وہ وابستہ ہیں انہی کے افراد کے لیے وہ آسائشی دیتے ہوئے, تگدو کرتے ہوئے, جدوجہد کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. یہ سادات فلاں ہیں, یہ سادات فلاں ہیں, یہ سادات فلاں ہیں, یہ فلاں کے رہنے والے ہیں, اور انہوں نے کمیونٹی سسٹم اپنا بنایا, گروہی سسٹم بنایا, اس کے تحت کام کر رہے ہیں. ایک حد تک یہ بہت اچھی چیز ہے کہ آپ گروہی طور پر مثال کے طور اپنے آپ کو منظم کریں, لیکن یہ چیز آپ کے لیے رکاوٹ نہ بنے کہ آپ من حیث القوم قومی دھارے میں شامل ہونے سے رہ جائیں. اور یہی ہو رہا ہے کہ ہماری مختلف کمیونٹیز ہیں,
مختلف خاندان و قبائل ہیں، یہ جدید قبائلی نظام ہے کہ جو ہمارے یہاں رائج ہے، جس کی وجہ سے ہم قومی دھارے میں شامل نہیں ہو رہے. ہر گروہ، ہر قبیلہ، ہر خاندان، ہر ثقافت سے تعلق رکھنے والے انڈیا پہ ہر 20 میل کے بعد جو ہے وہ آپ کو ایک نئی کلچر ملے گا، نئی زبان ملے گی. ایک ہی زبان کے 10-10, 20-20 لہجے آپ کو مل جائیں گے ہر 20 میل کے بعد. یعنی مسامحتن کہہ رہا ہوں، یہ اس کو کہتے ہیں کہ ہزار ادیان کی زمین کہا جاتا تھا، بر صغیر اگر پاک و ہند کو کہا جاتا تھا، اس لیے کہا جاتا تھا یہ چھوٹا ایک سب کانٹیننٹل ہے، چھوٹا بر اعظم ہے، اس میں ہزار ادیان سرزمینیں، ہزار ادیان ہا کہا جاتا تھا فارسی میں اور کہا جاتا ہے. یعنی ہر 20 قدم کے بعد ایک نئی آئیڈیالوجی، ایک نیا نظریہ، ایک نیا مکتب، ایک نئی سوچ آپ کو نظر آئے گی. تو ہم وہاں سے وابستہ ہونے کے ساتھ ساتھ ہم نے اپنی گروہی طور پر اپنا آپ کو منظم تو کیا، لیکن ہم قومی دھارے میں شامل نہیں ہو سکے. یہ جو اللہ تعالیٰ یہ فرما رہا ہے ان اللہ لا یغیر ما بقوم، یہ قوم جو ہے یہ مکتب کی بنیاد پر ہے، توجہ رکھیے گا، زمین کی بنیاد پر نہیں ہے کہ جناب آپ فنا زمین اور علاقے سے تعلق رکھتے ہیں. یہ علاقے کی بنیاد پہ قوم نہیں ہے، یہ کلچر کی بنیاد پہ قوم نہیں ہے، یہ زبان کی بنیاد پہ قوم نہیں ہے. یہ جو کہہ رہا اللہ تعالیٰ کسی قوم کی حالت نہیں بدلتا، یہ جو میں نے بحث کھولی ہے آپ کے سامنے کہ ہم مختلف علاقوں سے تعلق رکھتے ہیں جو مہاجرین آئے ہیں اور پھر انہوں نے اپنی پاکٹس بنائی، اس میں کام کر رہے ہیں، یہاں تک بہت اچھی بات ہے، لیکن اگر قومی دھارے میں شامل نہیں ہوئے اور ان اسباب و وسائل کو، ان تجربات کو اگر دوسرے لوگوں تک، قومیات میں شامل تمام گروہوں تک نہیں پہنچایا، جیسے کہ نہیں پہنچ رہا ہے اور نہیں پہنچا رہے ہیں، ہم قومی دھارے میں شامل نہیں ہوں گے اور پھر اس آیہ کے مشمول نہیں ہو سکیں گے جس میں اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ اگر اپنی حالت بدلنی ہے تو قوم کو خود اقدام کرنا ہوگا. اب یہاں پہ دوسرا سوال یہ پیدا ہوتا ہے، یہ قوم جو ہیں یہ کلچر کی بنیاد پر ہیں، یہ علاقے کی بنیاد پر ہے، یہ زبان کی بنیاد پر ہے. اگر زبان کی بنیاد پر ہے، قوم کا لفظ، قومیں ہوتی ہیں، یہ سندھی قوم ہے، یہ مہاجر قوم ہے، یہ پٹھان قوم ہے، یہ فلاں قوم ہے، یہ فلاں قوم ہے، مختلف قوم ہیں دنیا میں، آپ پاکستان میں بھی، اور پاکستان میں بھی آپ ایک ہی خطے میں کئی قومیں آپ کو مل جائیں گی، ان کے بھی مختلف کلچرز، آسان الفاظ مختلف شیخ جو ہیں وہ آپ کو مل جائیں گے، جو اتار چڑھاؤ کے لحاظ سے میں نے کہا کہ ہر 20 میل کے فاصلے پر پاکستان میں بھی آپ کو یہ ڈفرینسز مل جائیں گے. تو یہ جو خداوند عالم کہہ رہا ہے قوم، یہ در حقیقت علاقے کی بنیاد پہ نہیں ہے، اس لیے کہ علاقہ جہاں ختم ہو گیا اس کے بعد نیا علاقہ شروع ہوتا ہے. آپ دیکھتے ہیں کہ آپ کے ہی علاقے میں آج جو یو سیز کے الیکشنز ہوئے ہیں، بلدیاتی انتخابات ہوئے ہیں، ہر شخص کا اپنا ایک دائرہ کار ہے، ہر شخص کا اپنا ایک مرحلہ ہے، ہر تھانے کی اپنی حدود ہوتی ہیں، اس کے موبائل یہاں تک آئے گی اس کے بعد نہیں آئے گی، جناب فلاں تھانے کا مسئلہ ہے، یہ فلاں تھانے کا مسئلہ ہے، یہ حدود و قیود ہیں. تو کیا قومیں بھی اسی طریقے سے مقید ہیں؟ یعنی وہ قوم کا تصور جو اللہ تعالیٰ دے رہا ہے، اور پھر وہ قوم جو رسول اللہ بنانا چاہتے تھے، اور پھر وہ قوم جو ائمہ نے جس کی تربیت کی، اور امام زمانہ آ کے جس قوم کا ہاتھ تھامیں گے اور ان کی سر پہ وضع یدہو علی رؤوسہم یا علی عقولہم کہ آ کر ان کی سرپرستی فرمائیں گے، تو یہ کون سی قوم ہوگی؟ یہ علاقے کی منقسم شدہ اقوام ہوں گی کہ علاقوں تک محدود، جناب یہ آپ کا علاقہ ہے، یہاں تک یہ کلچر، یہ زبان، اس کے بعد نیا کلچر، نئی زبان، نئی ثقافت. نہیں، رسول اللہ خود قرآن کہہ رہا ہے کہ ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، والی جو آیت ہے معروف سورہ حجرات کی، کہ ان خلقناکم من ذکر او انثی، ہم نے تم کو مرد اور عورت سے پیدا کیا اور تم کو قبائل میں تقسیم کیا، اصناف میں تقسیم کیا، کلچرز میں تم کو بانٹا. لتعارفوا، کیوں؟ تاکہ تم پہچانے جاؤ، شناخت ممکن ہو، شناسائی ہو سکے کہ یہ فلاں زبان، فلاں کلچر، فلاں علاقے کا ہے. پھر خدا نے کہا یہ جو تقسیم کی گئی ہے کلچرز کی، ثقافتوں کی، تہذیب و تمدن کی، زبانوں کی، علاقوں کی، یہ تمہارے لیے مایہ برتری نہیں ہے،
ये माया फजीलत नहीं है, इसकी बुनियाद पर कहीं तुम अपने लिए इम्तियाज और अपने लिए मखसूस दर्जात के तमन्ना ना करने बैठ जाना कि जनाब हम फलां इलाके से मानने वाले हैं, हम फलां तहजीब तमद्दुन से ताल्लुक़ रखते हैं, फलां जबान से हमारा ताल्लुक़ है, लिहाजा हम सबसे ऊपर हैं। अब मतलब उर्दू ज़बान में भी आपको मुख्तलिफ कल्चर्स मिल जाएंगे, सकाफतें मिल जाएंगी, जो लखनऊ वाले वो कहेंगे जनाब हमसे बढ़कर कोई नहीं, सादात बारा वाले कहेंगे, आगरे वाले कहेंगे, दिल्ली वाले कहेंगे, मुख्तलिफ कल्चर्स आपको मिल जाएंगे। ये मुनकसिम जो किया गया इसलिए किया गया कि तुम आपस में लितारफू, एक दूसरे की पहचान करो, एक दूसरे को पहचानो। इन्ना अकरमकुम इंदल्लाहि अतकाकुम, वो कौम, वो कल्चर, वो जबान, वो इलाका जिससे तुम वाबस्ता हो, तुमको उसी वक्त दर हकीकत इज्जत और एहतराम के काबिल बना सकता है जब तुम अल्लाह की बारगाह में साहिब तकवा होगे। यानी ये तमाम उसूल कवानीन दुनिया की हद तक पहचान के लिए, शनासाई के लिए, लितारफू, बात यहां खत्म हो गई। खुदा ने कहा अब जो चीज तुम्हारे लिए माए बरतरी बनेगी, अब जो चीज तुम्हारे लिए दर्जे का सबब बनेगी, अब जो चीज तुम्हें दर हकीकत दूसरों से मुमताज करार देगी, वो क्या है? वो तुम्हारा अखलाको किरदार है। अगर तुम जिस कल्चर से ताल्लुक हो, जिस तहजीब व तमद्दुन से तुम्हारा राबता हो, जो जबान बोलते हो, जिस इलाके से तुम्हारा ताल्लुक कोई भी हो, अगर साहिब किरदार हो तो फिर खुदा की बारगाह में। लिहाजा रसूलल्लाह ने फरमाया किसी अरबी को आजमी पर, आजमी को अरबी भी फौकी तो फजीलत नहीं, इल्ला बि तक्वा, तक्वा के जरिए से। दुरूद भेजे मोहम्मद व आल मोहम्मद पर। तो ये जो कौम का लफ्ज इस्तेमाल किया गया, जिसको कुरान कौम कह रहा है, जिसको रसूलुल्लाह तरबियत करना चाह रहे हैं, जिसको इमाम ज़माना आकर जिसकी हिदायत करेंगे, ये इलाके के लिहाज से नहीं है। इलाके मुनकसिम हो जाते हैं, हदूद ख़त्म हो जाती हैं, नए इलाके की, नए थानों की, नए बल्दियाती हलकों की हदूद शुरू हो जाती हैं, मुख्तलिफ शहरों की हदूद हैं। उसी तरीके से खुदा कह रहा है कल्चर, कल्चर की बुनियाद पर भी नहीं, क्योंकि खुदा इस जो आयत मैंने पेश की इसमें वाज़ेह तौर पर अल्लाह ताला ने कह दिया। उसी तरीके से ज़बान की बुनियाद पर भी, ज़बान की बुनियाद पर भी कौम नहीं। कौम मकतब से होती है, आइडियोलॉजी से होती है। हकीकी कौम का जो नज़रिया कुरान ने पेश किया वो आइडियोलॉजी है। अगर तुम्हारे पास आइडियोलॉजी है, मकतब है, उसूल कवानीन है जिनका मौसूल दीन फुरूए दीन के, अगर ये हैं तो इस बिना पर तुम दर हकीकत साहिब फजीलत हो, अगर तुम्हारे साथ तकबा है। तो ये जो खुदा कह रहा है इन्नल्लाह ला युगय्यिरु मा बिकौमिन, खुदा किसी कौम की हालत नहीं बदलता, ये हालत का बदलना दर हकीकत अपनी कम्युनिटीज के लिए, इसलिए कि हम इनको मिसाल के तौर पर सहूलियात दें, बहुत अच्छी चीज़ है। लेकिन अगर हम कौमी धारे में शामिल ना हो सकें, और जैसे कि नहीं हो रहे हैं, हमारे तजर्बा, हमारे एक्सपीरियंस, हमारा इल्म, हमारी सलाहियतें, हमारे इस्तेदाद, हमारे स्किल्स, जो पाकिस्तान बनने से लेकर अब तक इन गुज़िश्ता सालों में निस सदी से ज़्यादा का अरसा और उसका तजर्बा और इल्म हमारे पास है, हम शेयर नहीं कर पा रहे, कौमी धारे में शामिल नहीं हुए, या हम एक मकतब के तहत होकर भी सकाफतों, ज़बानों और इलाकों की हदूद क़ुयूद में मुनकसिम हो गए हैं। और एक ज़माना था कि जब इसी सिंध में, इसी पाकिस्तान में सकाफतों की बुनियाद पर हुसैनियत की तकसीम की गई, ज़बानों की बुनियाद पर हुसैनियत और करबला को मुनकसिम किया गया, और लोग एक ही आइडियोलॉजी के मानने वाले, एक ही मकतब के पैरोकार, एक ही अब्बास का आलम उठाने वाले लिसानियत के शिकार हो गए, सूबाइत के शिकार हो गए। कल्चर ने इनको, इनके जड़ों को खोखला कर दिया कि ये सिंधी बोलने वाला है, ये फला जबान बोलने वाला है। तसव्वुर कीजिए, कौम का तसव्वुर दुश्मन ने कैसे मिटाया कि एक ही अब्बास का आलम उठाने वाले क्या हुआ, मुनकसिम होते चले गए। तुम फला जबान बोलने वाले हो, तुम हमारी मजलिस में नहीं आ सकते। ये इसी शहर के, इसी सिंध के मुख्तलिफ इलाकों और शहरों की वो दास्तानें हैं जिसे हम अपने सामने रखना चाहिए कि एक जबान बोलने वाला, एक हुसैनी दूसरी जबान बोलने वाले हुसैनी की मजलिस में नहीं जा सकता था। तसव्वुर कीजिए दुश्मन कहां ले जा रहा है। लिहाजा
یہ جو میں تاکید کر رہا ہوں قوم کا تصور، یہ زبان، کلچر، علاقے کی بنیاد پہ نہیں ہے۔ زبانیں ختم ہو جاتی ہیں، زبانیں مٹ جاتی ہیں۔ جو لب و لہجہ ابتدائے ارتقائے اردو میں تھا وہ آج وہ لب و لہجہ نہیں ہے۔ جو قواعد اردو زبان کے ابتدا میں تھے وہ متروک ہو گئے۔ اسی طریقے سے ثقافتوں میں تبدیلیاں آتی ہیں، لیکن مکاتب محفوظ رہتے ہیں، نظریہ محفوظ رہتا ہے۔ وہی نظریہ در حقیقت، اس کی واضح سی مثال میں دوں، انسان کی حقیقت ایک ہے، وہ ہے روح انسان، جس کو آپ کہتے ہیں میں۔ آپ 10 سال پہلے بھی میں کہتے تھے، آج آپ بھی میں کہہ رہے ہیں، 10 سال کے بعد بھی انشاءاللہ آپ میں کہیں گے۔ میں ہوں، یہ میرا ہاتھ ہے۔ 10 سال پہلے بھی آپ کا ہاتھ تھا، آج بھی ہے، 10 سال کے بعد بھی رہے گا۔ آپ کہیں گے میرے اعضاء بدن آج بھی ہیں، کل بھی تھے اور آئندہ بھی رہیں گے۔ حقیقت کیا ہے؟ وہ حقیقت ہے، وہ اصالت انسان، جس کو قرآن نے کہا وہ روح انسان ہے، کہ جس کو خدا نے کہا کہ میں اپنی روح پھونکی۔ تو اسی طریقے سے قومیں بھی در حقیقت منقسم ہوتی چلی گئیں، چونکہ ہم قومی دھارے میں شامل نہیں ہوئے، کہ ہم نے قوم کا جو تصور لیا، قوم کا تصور لیا علاقے کی بنیاد پر، ثقافت کی بنیاد پر، کلچر کی بنیاد پر، رنگ و نسل کی بنیاد پر، زبانوں کی بنیاد پر۔ اور یہی وجہ ہے کہ ایک ہی مکتب کے ماننے والے، ایک ہی قرآن کے ماننے والے تقسیم در تقسیم کے تحت، ڈیوائیڈ اینڈ رول کے تحت تقسیم ہوتے چلے گا، اور شرازہ بگڑتا چلا گیا۔ ایسے موقع پہ ہم کیسے امام زمانہ کے لیے جد و جہد کر سکتے ہیں؟ جب میرا آپ سے اختلاف زبان کی بنیاد پر ہو، آپ سے اختلاف کلچر کی بنیاد پر ہو، آپ سے اختلاف علاقے کی ثقافتی اصول و قوانین کی بنیاد پر ہو، کیسے ایک قومی نظریہ پنپ سکتا ہے؟ کیسے ہم متحد و منسجم ہو سکتے ہیں؟ کیسے ہم صدا و ہمنوا ہو سکتے ہیں؟ یہ وہ درد ہے کہ جس کو وظائف منتظرین میں شامل ہونا چاہیے، کہ امام زمانہ کے ماننے والے کسی بھی مکتب سے، کسی بھی نسل و نجات سے، کسی بھی علاقے سے، کسی بھی زمان سے تعلق رکھتے ہوں، ان کا نظریہ ایک ہی ہے، وہ ہے قرآن کے دیا ہوا نظریہ، وہ ہے رسول اللہ کا دیا ہوا نظریہ، وہ ہے اہل بیت علیہ السلام کا دیا ہوا نظریہ۔ درود بھیجے محمد و آل محمد پر۔ چنانچہ یہ قوم اگر بن جائے، خدا کہہ رہا ہے تم خاندانوں میں، قبائل میں، علاقوں میں، کلچر میں تقسیم ہوگے تو اپنی بہتری کا سامان کر سکتے ہو، لیکن من حیث القوم، قومی دھارے میں شامل ہو کے نہیں کر سکتے۔ ان اللہ لا یغیر ما بقوم، خدا کسی قوم کی حالت اس وقت تک نہیں بدلتا کہ جب تک وہ اپنی حالت نہ بدلے۔ ہم اپنی حالت بدل رہے ہیں کلچر کی بنیاد پر، زبان کی بنیاد پر، علاقے کی تہذیب و تمدن کی بنیاد پر، اور یہی وجہ ہے کہ سب کچھ کرنے کے باوجود بھی ہمیں وہ نتائج حاصل نہیں ہو رہے۔ تو امام کے لیے جو کوشش کی جائے گی، انشاءاللہ چونکہ تمہیدی گفتگو اسی پہ اختتام کروں گا اس کا، کیونکہ ابھی اس کے بعد مجھے فوراً جانا ہے، کل انشاءاللہ کل یہیں سے سلسلہ جوڑوں گا، کہ یہ قوم بننے کے لیے ہماری کیا ذمہ داریاں ہیں۔ یہ وہی قوم ہے جس کے لیے اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ جب تک خود کوشش نہیں کرو گے اپنی خانقاہوں سے نکل کر، کلچر، زبان، علاقے اور تہذیب و تمدن کی حدود سے بالا تر ہو کر تم جب تک کوشش نہیں کرو گے، تم کو کامیابی نہیں ملنے والی۔ بس حضرت گرامی، یہ وہ قرآنی اصول ہے کہ جو ہمیں متوجہ کر رہا ہے کہ امام زمانہ کے منتظرین کی کیا ذمہ داریاں ہیں۔ اب یہ چھوٹی سی بحث جو میں نے آپ کے سامنے کھولی ہے، یہ ہماری فکروں کو کھولنے کے لیے کافی ہے کہ جب امام آئیں گے تو پھر اس سے زیادہ مسائل پیش آئیں گے، اور انشاءاللہ گفتگو آئے گی تو پھر اس کو آہستہ آہستہ آپ کے سامنے بیان کریں گے۔ درود بھیجے محمد و آل محمد پر۔ چونکہ 5 مجلس ہیں اور ہمیں پھر مصائب کو اسی انداز سے دیکھنا ہے، تو آج میں چاہتا ہوں کہ جناب سکینہ کے مصائب سے آغاز کروں، تاکہ بتدریج ہم جب آخری مجلس سے پہنچیں تو پھر ہم اپنے مصائب کو اس منزل پہ لے جا سکیں کہ جہاں سے مثال کے طور پر اپنے وطن واپسی کا ہے۔ اہل بیت علیہ السلام اس قومی نظریے کو لے کے آگے بڑھے، اور یہی وجہ ہے کہ جناب زینب کے خطبات ہوں، امام سجاد کے خطبات ہوں، وہ ایک الہی اور اسلامی قوم کا تصور دے رہے تھے کہ جس میں خدائی آئیڈیالوجی ہوتی ہے، نظریہ ہوتا ہے، اور پھر انسان خدا کے بنائے ہوئے رہبروں کے پیچھے چلتا ہے۔
اپنے بنائے ہوئے لوگوں کے پیچھے چلنا کچھ اور ہوتا ہے، خدا کے بنائے ہوئے ہادیان امت کے پیچھے چلنا کچھ اور ہوتا ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ لوگ ایسے ہادیان امت کے خلاف ہوئے اور ان کو تحقیق کیا، اور امام حسین علیہ السلام کی شہادت اس بات کی گواہ ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ اہل بیت جہاں جہاں سے گزرے، جہاں جہاں سے اس قافلے حسینی کا گزر ہوا، انہوں نے لوگوں کو شعور دیا، آگاہ کیا، بیدار کیا۔ ہر زبان، ہر قوم، ہر قبیلے تعلق رکھنے والا انسان بیدار ہوا، آگاہ ہوا، اور اس نے قیام کیا۔ اور آہستہ آہستہ قیام کی جو صورتیں سامنے آئیں وہ آپ کے سامنے ہیں، یہاں تک کہ جناب سکینہ کا، یا ایک روایت کی بنا پر جناب رقیہ سلام اللہ علیہ کا جو روزہ اس وقت شام میں ہے، اور جناب زینب کا روزہ شام میں ہے، یہ آج بھی لوگوں کے لیے ہدایت کا کام کر رہا ہے۔ جناب زینب کے دو روزے مشہور ہیں، ایک شام میں اور ایک مصر میں۔ آج بھی مصر میں جناب زینب کا ایک مزار مشہور ہے کہ بعض تواریخ کے بنا پر جناب زینب وہاں پر مدفون ہیں۔ جناب زینب، جناب سکینہ یا جناب رقیہ، ناموں کے اختلاف ہو سکتے ہیں، ان کا روزہ آج بھی در حقیقت ظالموں کی زد میں ہے۔ جناب سکینہ سلام اللہ علیہ کا روزہ آج بھی ظالموں کی زد میں ہے، آج بھی مظلومیت ائمہ اشکار ہے کہ حسین کی وہ بچی کہ جو اپنے باپ سے جدا ہو چکی ہے، تصور کیجئے وہ بچی جو روزانہ یا کبھی کبھی اپنے باپ کے سر کو نوک نیزہ پہ دیکھتی ہوگی، اس بچے کا کیا عالم ہوتا ہوگا۔ چھوٹے بچے اپنے والدین کی، اپنے قریب ترین افراد کی دوری کو برداشت نہیں کر پاتے، بار بار پوچھتے ہیں کہ ہمارا فلاں باپ یا ماں کہاں گیا۔ جناب سکینہ بھی ایک بچی ہونے کے ناطے اپنے گھر والوں سے پوچھتی ہیں، کبھی سید سجاد کے پاس آتی ہیں کہ بابا کہاں ہیں، کبھی ماں کے پاس آ کے سوال کرتی ہیں، کبھی پھوپھی اماں کے پاس آ کر ان کا دامن پکڑ لیتی ہیں، اور بار بار سوال کر۔ اہل بیت کے پاس کوئی خانے کو نظر جواب نہیں، بچی کو بہلا دیا جاتا ہے، تسلی دے دی جاتی ہے، بچی خاموش ہو جاتی ہے۔ لیکن جب سے قید خانے میں سکینہ آئی ہے، اللہ اکبر، سکینہ کا عجیب عالم ہے۔ بار بار قید خانے کے دروازے پہ جاتی ہے، چھوٹے چھوٹے ہاتھوں سے قید خانے کے دروازے کو ہلاتی ہے، اماں کا یہ قید خانے کا دروازہ کھل جائے گا، اماں کیا ہم اپنے وطن جا سکیں گے؟ ماں کے پاس کوئی جواب نہیں ہے۔ اس کے بعد کبھی پھوپھی اماں کے پاس آتی، پھوپھی اماں یہ پرندے کہاں جا رہے ہیں؟ جناب زینب کہتی بیٹا یہ اپنے گھونسلوں کو جا رہے ہیں، رات کا اندھیرا پھیل رہا ہے۔ جناب سکینہ کہتی پھوپھی اماں ارے ہمارے قید خانے میں بھی تو رات کا اندھیرا پھیل رہا ہے، کیا ہم بھی اپنے گھر جا سکیں گے؟ جناب زینب کے پاس کوئی جواب نہیں ہے۔ کبھی سید سجاد کے پاس آتی، بھیا سید سجاد یہ بتاؤ کیا زینب اپنے وطن جا سکے گی؟ کیا ہمیں رہائی نصیب ہو سکے گی؟ اللہ اکبر۔ اسی طرح دن گزرتے رہے، رات کو بچی نے خواب میں دیکھا جناب زہرا آئی ہیں، اور وہ فرما رہی ہیں سکینہ تیری مصیبت کے دن ختم ہو گئے، آ جا اپنے باپ کے پاس، آ جا تیرا بابا تیرا منتظر ہے۔ بچی خواب سے بیدار ہو گئی اور کہہ رہی ہے ہائے میرا بابا، ہائے میرا بابا۔ بچی کو دوبارہ سے حسین یاد آ گئے، اتنا گریہ ہوا کہ یزید کو مجبوراً سر حسین بھیجنا پڑا، سر حسین تشت میں رکھ کے آیا، در زندہ پہنچا، ایک دفعہ کپڑا ہٹایا، سکینہ نے بابا کے سر کی زیارت کی۔ خدا کسی مظلومہ کو یہ منظر نہ دکھائے، اللہ اکبر۔ اب تک یہ ہوتا تھا سکینہ اور حسین کا آمنا سامنا ہوتا تھا، جناب امام حسین بڑھ کر سکینہ کو گود میں لے لیتے تھے، سکینہ نے اپنے ہاتھوں کو پھیلا دیا، آج بھی میرا بابا مجھے گود میں لے گا۔ لیکن سکینہ تیری آرزو پوری نہ ہو سکے گی، تیرا بابا کا مظلوم جسم جسے گھوڑوں کی ٹاپوں نے پامال کر دیا، ارے وہ تو کربلا میں رہ گیا۔ سکینہ نے یہ کہہ کر تشت سر حسین کو اٹھا لیا، بابا کیا ہوا تیرے ہاتھ نہیں ہے؟ سکینہ کے تو ہاتھ ہیں، یہ کہہ کے سینے سے لگا لیا۔ اب تک تو حسین سکینہ کو سینے پہ سلایا کرتے تھے، لیکن آج اب نیند سلانے حسین آ گیا، اور عجیب طریقے سے سلائی ہے نیند۔ آ سکینہ میرا سینہ نہیں ہے، ہاں مجھے اپنے سینے پہ رکھ لے، اللہ اکبر۔ جناب سکینہ نے جناب امام حسین کو سینے سے لگایا، حسین کے سر و صورت کو چومنا شروع کیا، بوسے لینے شروع کیا۔ آزادارو، ایک دفعہ سکینہ نے اپنے رخسار کو حسین کے رخسار پہ رکھ دیا، کہا بابا آپ کے ہاتھ نہیں ہے، کیا آپ میرے گالوں کے زخم کو دیکھیں گے؟
बाबा इन पे तमाचे लगे हैं, बाबा मुझे दूर मारे गए हैं, बाबा ताजियानों से पीठ जख्मी है, अजरकुम अल्लाह, बच्ची ने अपना रुखसार को रुखसार हुसैन पे रख दिया। थोड़ी देर न गुजरी थी कि सकीना की आवाज आनी बंद हो गई। सैयद सज्जाद ने कहा, बहन सकीना, बाबा से मिलो न जाने कब मुलाकात होगी। अब जो शाना हिलाया, बच्ची का सर ढलक गया। इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन। मौला आपने पुश्त खयाब अली असगर की कब्र बनाई थी और सैयद सज्जाद से पूछे कैद खाने में अपने हाथों से सकीना को।